अब तक आपने मार्केट के अंदर कई नए करतब दिखाने वाले पीर साहब तो देखे होंगे, लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक फीमेल पीरनी दिखाने लगा हूं जो कि ना सिर्फ सज धज कर नामहरम मर्दों के हाथ पकड़कर इन्हें बरकत ट्रांसफर करती हैं, बल्कि इन्हें बाकायदा गले भी लगा लेती हैं। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब ठीक होंगे। बरेलवी जो है वो सूफी इस्लाम को मानते हैं और मज़ार पर जाकर चादर चढ़ाने को जायज़ मानते हैं, लेकिन वहीं देवबंदी मज़ार पर जाकर चादर पोशी को बुत परस्ती का नाम देते हैं। हालांकि दोनों के इस्लाम में कोई अंतर नहीं है, जैसे नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज। लेकिन जो लोग इन सब से बाहर ये सब कर रहे हैं, बल्कि बड़े पैमाने पर सामने आते हैं, जैसे कि इस वीडियो में दिखाया गया है। जो मांगना है खुदा से मांग, अरे कमबख्त ये अल्लाह वाले, जो मांगो इनसे मांगो। तो आइए देखते हैं ये वीडियो और जानते हैं इसके बारे में और करते हैं रिएक्शन। लेट्स स्टार्ट। आज की इस वीडियो में मैं आपको बदतरीन गुमराही और बेदीन मुसलमानों की ऐसी वीडियोस दिखाने जा रहा हूं जिन्हें देखकर शायद आप भी सर पकड़कर बैठ जाएं कि आखिर कोई इंसान बिदअत और गुमराही के अंदर इस हद तक भी आगे बढ़ सकता है कि ना सिर्फ खुद अपने दीन का मजाक बनाए, बल्कि खुद इसकी सही और गलत के फैसला करने की सोच का भी खात्मा हो जाए। अब इस पहली वीडियो में शायद पहली नज़र के अंदर आपको ये कोई मिल गया फिल्म का एलियन जादू लग रहा होगा, या फिर आप सोच रहे होंगे कि कोई छोटा सा बच्चा अपनी माँ से बिछड़ गया होगा, पर आप गलत हैं, क्योंकि ये हैं 4 फुट के बगैर शलवार वाली सरकार, और जाहिर है कि ये नाम किस लिए दिया गया है ये आप खुद भी समझ सकते हैं। इस पागल शख्स के सामने जिसको खुद अपने वजूद का एहसास तक नहीं है, जो कि मजहूलुल हाल है, और आज के तरक्की याफ्ता लोगों और नामहरम औरतों के सामने यूं बराना घूमकर इनके जिस्म पर हाथ लगाकर ना सिर्फ इन्हें बरकत की दुआ दे रहा है, बल्कि इनका पीर बना हुआ है। 4 फुट के बग़ैर शलवार के शाह साहब, ये इनका जो पूरा नाम है वो है पीर बग़ैर शलवार के शाह साहब। अब आलम देखें, लोगों की जहानत देखें, लोगों का इल्म देखें और लोगों की अदाएँ देखें कि एक ऐसा आदमी है कि जिसको ये तक एहसास नहीं है कि उसने सलवार नहीं पहनी हुई है, और उसके सामने ख़वातीन भी हैं, उनके सामने मर्द भी हैं, फिर वो ख़वातीन और मर्द तबर्रुक के तौर पर इस बंदे से अपने सरों पर, अपने कमरों पर हाथ फेर रहे हैं। आप अंदाज़ा करें कि एक बुजुर्ग सफ़ेद दाढ़ी वाले शख्स भी इसकी जहालत का शिकार है। इंसानी ज़हन की पस्ती और इसकी जहालत का अंदाज़ा आप इस वीडियो से बेहतर किसी और वीडियो से लगा ही नहीं सकते। अब तक आपने मार्केट के अंदर कई नए करतब दिखाने वाले पीर साहब तो देखे होंगे, लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक फीमेल पीरनी दिखाने लगा हूं जो कि ना सिर्फ सज धज कर नामहरम मर्दों के हाथ पकड़कर इन्हें बरकत ट्रांसफर करती हैं, बल्कि इन्हें बाकायदा गले भी लगा लेती हैं। आप अंदाज़ा करें कि ये वो औरत है जिसके बारे में इस्लाम में ये हुक्म दिया गया है कि इसकी आवाज़ भी घर की 4 दीवारी से नामहरम मर्दों के कानों में ना पड़े। फिर आखिर ये कौन लोग हैं? सही बात। औरत को तो किसी गैर मर्द से हमारे आलिम दीन एक दूसरे पर कुफर के फतवे लगाने के बजाय कुछ टाइम निकालकर इन लोगों की जहालत पर और गुस्ताखियों पर बात क्यों नहीं करते? क्योंकि इस तरह से इन लोगों के हौसले दिन ब दिन मुसलसल बढ़ते जा रहे हैं और ये पूरी दुनिया के अंदर दीन का मजाक बनाकर इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं। अब जरा ये नया करतब देखें। ये शख्स कुरान पाक को सामने रखकर इस पर एक कैंची लगाकर ये दावा कर रहा है कि मैं इस्तिखारा कर रहा हूँ, यानी आपके दिल के अंदर कोई भी मुराद है, कोई भी मन्नत है कि क्या आपको ये काम करना चाहिए, या फिर ये काम आपके फायदे में होगा या फिर नहीं होगा, क्या आपके खुद की वजह से आपके किसी काम के अंदर रुकावट है, या फिर आप पर कोई जादू है। इन तमाम सवालों के जवाब कुरान पाक खुद अपने इशारों से अपनी खुद की डायरेक्शन को बदल कर बताएगा। इस इंसान नुमा शैतान के दावे के मुताबिक जैसे ही कुरान पाक इस बात का जवाब देगा, इसकी डायरेक्शन खुद ब खुद बदल जाएगी। ये शख्स कुरान पाक से कहता है कि मैं तुम्हें अल्लाह और रसूल का वास्ता देकर कहता हूँ, 1,24,000 पैगम्बरों का वास्ता देकर ये सवाल करता हूँ, और उसके कुछ देर के बाद ये कुरान पाक से उल्टे सीधे सवाल करता है, और इसके बाद एक ट्रिक के जरिए खुद कुरान पाक की डायरेक्शन को बदल देता है, और सामने वाले शख्स को ये लगता है कि इसका जवाब कुरान पाक ने खुद इशारे से दिया है। 1,24,000 पैगंबरां दा वास्ता वाज और सच्चा जवाब दो इन्हां दी परेशानी कहां तक जायज है इस्लाम की बंदिश अल्लाह की तरफों में अपनी लापरवाही कोताही है। ऐ कुरान पाक वाज और सच्चा जवाब दो मोहम्मद दी परेशानी कुदरती है, अल्लाह की तरफों में अपनी लापरवाही है, अपनी कोताही है, हवाई चीज है, साया है, असीब है, स्पेशली जादू की वजह तो परेशानी का सबब है जादू। ये सिर्फ लोगों को गुमराह करके पैसे कमाने की एक ट्रिक है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। कुरान पाक को तो इन लोगों ने कभी खोलकर पढ़ा ही नहीं होगा, बल्कि उल्टा इस मुकद्दस किताब को भी अपने करतब के लिए इस्तेमाल करके ना सिर्फ लोगों को गुमराह कर रहे हैं, बल्कि इस किताब और इस्लाम की तौहीन भी कर रहे हैं।
ایسے لوگوں کو پکڑ کر سخت سے سخت سزائیں دینے کی ضرورت ہے تاکہ یہ آنے والے باقی لوگوں کے لیے یا اس طرح کی حرکت کے بارے میں سوچنے والے باقی لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بن جائیں۔ صحیح بات۔ یہ ہیں دم کرنے والے وہ پیر جن سے جب ایک اینکر نے سوال کیا کہ آپ لوگوں کو دم کر کے شفا دیتے ہیں تو آپ یہ بتائیں کہ آپ دن کے اندر کتنی نمازیں پڑھتے ہیں۔ اس کا کہنا تھا کہ ہفتے میں 2 یا 3 نمازیں ہیں۔ ظاہر ہے کہ یہ 2-3 نمازوں کا بھی جھوٹ بول رہا ہے کیونکہ ان لوگوں کو نماز پڑھنا تو دور کی بات، نماز کے بارے میں پتہ بھی نہیں ہوگا کہ یہ ہوتا کیا ہے۔ ساتھ ساتھ اس کا کہنا تھا کہ میں چرس بھی پیتا ہوں، اور یہ بھی کہنا تھا کہ ہاں میں نے لوگوں کو بیوقوف بنا کر مانگنے کے لیے یہ گیٹ اپ خود سے کیا ہوا ہے۔ 5 ٹائم کی پڑھتے ہیں؟ نہیں صاحب، کبھی کبھی ہفتہ میں 2 بار 3 بار۔ چرس بھی پیتے ہیں؟ ہاں، بوٹی، بوٹی، ہاں بنگنی ہے رگڑا۔ لیکن یہ پھر یہ ڈھونگ ہے نا، یہ جو آپ نے بنایا، ہاں مانگنے کا لیے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ جی بالکل اسی طرح سے ایک اور ڈھونگی کا کہنا تھا کہ میرا ایک آستانہ بھی ہے اور میں لوگوں کا پیر ہوں اور لوگوں کو دعا دیتا ہوں برکت کی، لیکن مجھے نماز نہیں آتی۔ انفیکٹ میں نے زندگی میں کبھی نماز پڑھی نہیں ہے۔ مرشد خانہ ہے نا، مرشد خانہ ہے، صحیح، یعنی کہ ادھر بیٹھتے ہیں آپ، ادھر ہی آستانہ وغیرہ ادھر ہی ہے۔ آستانہ وغیرہ جو بھی آتا ہے اس کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں اور دعا دیتے ہیں۔ ابھی نماز وغیرہ پڑھتے ہیں؟ نہیں بیٹا، میرے کو نہیں آتی نماز، نماز آتی نہیں ہے؟ نہیں آتی، یہ کیا بات ہوئی؟ میں نے کبھی پڑھی نہیں، نماز پڑھی نہیں ہے؟ نہیں پڑھی۔ اب آپ کو دکھاتے ہیں کچھ ایسے فراڈیے جو کہ روحانی علاج کے نام پر آپ کے گھر کی عزتوں کو لوٹتے ہیں اور جاہل اور توہم پرست عوام پیسے دے کر اپنی عزتیں ان درندوں کے حوالے کر دیتی ہیں۔ کچھ ایسا ہی علاج اس ویڈیو کے اندر بھی چل رہا ہے جو کہ میں آپ کو مکمل طور پر نہیں دکھا سکتا۔ اس دوسری ویڈیو کے اندر جو کچھ بھی کرنا ہوتا ہے عورت کو کرنا ہوتا ہے، بابا جی نے کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا۔ جو بابا جی کے پاس روحانی علاج کے لیے آئی ہے اور خود سے پپیاں اور جپیاں کر کے بابا جی سے شفا حاصل کرتی ہے۔ بالکل اسی طرح سے یہ جعلی پیر ایک عورت کو زمین پر لٹا کر اس کا علاج کر رہا ہے اور اس کو لٹا کر اس سے جن نکالنے کا دعویٰ کر رہا ہے اور یہ عورت کو مار بھی رہا ہے۔ یہ مار اس عورت کو تکلیف دے رہی ہے، لیکن یہ جاہل لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ تکلیف شاید اس کے اندر موجود جن کو ہو رہی ہے۔ اب بظاہر یہ عورت اکیلی نہیں ہے بلکہ اپنے گھر والوں کے ساتھ ہی یہاں پر علاج کے لیے آئی ہوگی، لیکن آپ سوچ سکتے ہیں کہ ان کی عقل اور بغیرتی کا کیا عالم ہے۔ اب ذرا اس ویڈیو کو دیکھیں، اسے دیکھ کر آپ کو یقین ہو جائے گا کہ قبر پرستوں کو پوجنے کے لیے اگر کچھ بھی نہ ملے تو وہ جانوروں کو بھی نہیں چھوڑتے، کیونکہ یہ قبر کسی پیر صاحب کی نہیں ہے بلکہ چمکیلی چادروں کے اندر لپٹی یہ قبر پیر صاحب کے گھوڑے کی ہے، جہاں پر لوگ آ کر چادریں چڑھا کر اپنی منتیں یہاں پر مانگتے ہیں اور اپنے لیے برکت کی دعائیں کرتے ہیں۔ اللہ کی لعنت تو ایسے لوگوں پر۔ تو جو مزار آپ دیکھ رہے ہیں یہ حضور میرا سید حسین کے خنگ گھوڑے کا ہے، جس کے اوپر آج بھی دال نذرانہ دودھ آنے والے زائرین آج بھی پیش کرتے ہیں۔ یہ حضور میرا سید حسین کے گھوڑے کا مزار ہے۔ یہ پیر صاحب ان نام محرم عورتوں کو شفا دینے کے لیے اپنے پاؤں دھو کر اس کا پانی ان عورتوں کو پلوا رہے ہیں، اور یہ بے شرم عورتیں یہ خوشی خوشی پی بھی رہی ہیں۔ اس فراڈی شیطان سے زیادہ ان عورتوں کی عقل کا ماتم کرنا چاہیے، کیونکہ فراڈی تو ہر زمانے کے اندر اپنی 2 نمبریوں سے باز نہیں آتے، پر ان کو پہچاننا اور کامن سینس کو استعمال کرنا تو انسان کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے، کیونکہ اس طرح کے کام کروانے والا کوئی بھی ولی اللہ نہیں ہو سکتا، بلکہ یہ کوئی ذہنی مریض یا کوئی ڈھونگی ہو سکتا ہے جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ آخر ان لوگوں کو یہ بات سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ یہ 2 لوگ جو کہ آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں، ان میں سے ایک شخص نے اپنا کپڑا دوسرے شخص کے گلے کے اندر ڈالا ہوا ہے، جیسے ایک پالتو کتے کو رسی ڈالی جاتی ہے، اور یہ شخص اسے کتا بنا کر کتے کی آوازیں نکلوا کر پیر صاحب کے دربار پر اس لیے پیش کر رہا ہے تاکہ وہ ان کی مرادیں پوری کر سکیں۔ جہاں سے انسان کی سوچ ختم ہوتی ہے وہاں سے قبر پرستوں کی ایجادات اور ان کی بدعات شروع ہوتی ہیں۔ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں یہ دین سکھا کر گئے تھے؟ صحیح کہتے ہیں کہ مشرک کی عقل پر بالکل تالا لگ جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس سے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہی چھین لیتا ہے، کیونکہ یہ لوگ چاہے جتنے بھی بیک ورڈ کیوں نہ ہوں، کتنے بھی جاہل کیوں نہ ہوں، آخر تو انسان ہے جسے عقل و شعور عطا کیا گیا اور یہ سوچ سمجھ سکتے ہیں، اور اسی لیے اللہ تعالیٰ قیامت کے روز ان کو بدترین مخلوق کی صورت میں اپنے سامنے پیش کرے گا اور ان کے تمام اعمال کو بالکل برباد کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو دیکھا گائز کس طرح سے ان لوگوں نے جو اسلام کا مذاق بنا رکھا ہے وہ کتنا بڑا گناہ کر رہے ہیں۔ یہ سب ان لوگوں کی عقلوں پر پتھر پڑ رہے ہیں۔ اسلام میں یہ سب کہیں سے کہیں تک جائز نہیں ہے۔ اللہ کہتا ہے تم عبادت کرو، میری نماز پڑھو اور مجھ سے مانگو جو مانگو۔ جو مزار پہ جا کے اور قبروں پہ جا کے جو دعائیں مانگتے ہیں وہ کس سے مانگتے ہیں؟ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے بے شک۔ تو دیکھا کس طرح سے ان لوگوں نے جو اسلام کا مذاق بنا رکھا ہے وہ کتنا غلط ہے، کتنا غلط کر رہے ہیں یہ لوگ۔ آئی ہوپ آپ کو میرے ریئیکشن کے ساتھ ساتھ یہ فیکٹس بھی سمجھ آئے ہوں گے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ باقی ویڈیو کو لائک کرو، کمنٹ کرو، شیئر کرو اور چینل کو سبسکرائب کرو۔
ملتے ہیں ایک ایسی اچھی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے